أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أصحابي كالنجوم، فبأيهم اهتديتم اهتديتم؟ أو كما قال عليه الصلاة والسلام: جب تک کہ نہ جلے دیپ شہیدوں کے لہو سے، جب تک کہ نہ جلے دیپ شہیدوں کے لہو سے. کہتے ہیں کہ جنت میں چراغا نہیں ہوتا. فضائے بدر پیدا کر فرشتہ تیری نصرت کو، فضائے بدر پیدا کر فرشتہ تیری نصرت کو. اتر سکتے ہیں گردون سے قطر، اندر قطر اب بھی. قابل صد احترام اساتذہ کرام، منصفین حضرات، آئے ہوئے مہمانان گرامی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں جس موضوع کو لے کر حاضر ہوا ہوں وہ ہے حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت. کسی کا خون قومیت کی تعصب کے لیے بہا، کسی کا خون صدارت اقتدار کے لیے بہا، کسی کا خون زبان و علاقے کی بالادستی کے لیے بہا. لیکن میں آج ایسے شخص کا ذکر کروں گا جس کا خون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت آبرو کے لیے بہا، جس کا خون دین اسلام کے لیے بہا. جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قبیلہ بنو لیان کی طرف 10 صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مخبری کے لیے بھیجا، جن کی قیادت حضرت عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ انصاری کر رہے تھے، جن کے واقعہ بخاری شریف میں موجود ہے. یہ 10 صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک پہاڑے پر پکڑے گئے. کافروں نے گھیرا ڈال دیا اور کہا کہ ہتھیار ڈال دو. حضرت عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ انکار کر دیا. لڑتے لڑتے 7 ساتھیوں سمیت شہید ہو گئے، باقی 3 صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بچ گئے. طارق بن زیاد، حضرت خبیب اور زید بن دسلہ، ان کو گرفتار کر کے ہتکڑیا پہنا کر لایا گیا قبیلہ بنو لیان کے سردار کے پاس. ان کو قبیلہ بنو لیان کے سردار نے ان کو ہتکڑیا پہنا دی. عقبہ بن عامر نے کہا کہ ان لوگوں نے ہمارے باپ کو قتل کیا تھا، لہذا ان دونوں حضرات کو ہمارے سپرد کر دو. جب حضرت عقبہ نے ان دونوں حضرات کو مکہ مکرمہ کی طرف لے گیا، حضرت زید کو مکہ کے چوک میں پھانسی دی. جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں 3 آدمی سب سے زیادہ حسین اور خوبصورت گزرے ہیں، جن کے حسن کو دیکھ کر عرب کے لوگ ششدر رہ جاتے تھے، گلیوں میں لوگ کھڑے ہو جاتے تھے. ان میں سے دہیہ کلبی، دوسرا حضرت حذافہ سیمی تھے، تیسرا حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. جب حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشہور تھا کہ ان سے بڑا ادیب اور شاعر عرب کی تاریخ میں نہیں گزرا تھا. جب لوگ ان کے حسن کو دیکھ کر وہ رت حیرت میں ڈوب جاتا تھا، حیران و پریشان رہ جاتا تھا. لیکن آج وہ بھی عتبہ بن عامر کے پاس قید تھا، آج وہ بھی پھانسی کا منتظر تھا. سامعین مکرم، جب حضرت زید بن دسینہ کو پھانسی دی گئی تھی، حضرت خبیب کو پھانسی تو آرام سے نہیں دی جا سکتی تھی، اس لیے یہ دور کا بہت بڑا رئیس تھا. ان کے لیے تیاری ہو رہی تھی کہ فلان تاریخ کو حضرت خبیب کو پھانسی دی جائے گی. لوگ کافروں کی شکل میں مکہ میں پہنچنا شروع ہو گئے، عورتوں اور مردوں کی قطار لگ گئے. آج حضرت خبیب کو تختدار پر چڑھتا ہوا دیکھیں گے. جو عورتیں مکہ آئے تھے حضرت خبیب کے حسن کو دیکھ کر، وہ چیخنے اور چلانے لگے، عتبہ کو مخاطب کر کے کہنے لگے اس کے بدلے میں ہمیں قتل کر دو، اس کے بدلے میں ہمیں پھانسی دے دو، اتنے حسین پڑھے لکھے نوجوان کو قتل نہ کر دو. جب سامعین مکرم حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پھانسی دی گئی تھی اور اعلان ہو گیا کہ فلان تاریخ کو کل تنیم کے درخت کے نیچے حضرت خبیب کو پھانسی دی جائے گی، عورتوں اور مردوں کی قطار لگ گئے. سامعین مکرم مجھے بتاؤ، کیا خبیب کی جنگ صدارت اقتدار کی جنگ تھی؟ کیا خبیب کی جنگ زبان و بالادستی کی جنگ تھی؟ کیا خبیب کی جنگ علم و ہنر کی جنگ تھی؟ جب تک کہ نہ جلے دیپ شہیدوں کے لہو سے، جب تک کہ نہ جلے دیپ شہیدوں کے لہو سے. کہتے ہیں کہ جنت میں میرا یارانہ جو پہلے تھا.